بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تباشركم وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله لا يحل لقوم يتقون. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم. اور السلام علیکم. اور وقت کی تقاضا مطابق مختصر یا چار بجے میں سابقہ نتی بزرگ کون تھا انتقال اور دوستان قرآن آیا تھی یعنی کہ جو فیشن چلو نو گوپا مسلم روگ ویام تھا ملے جی جرو گتا دوسرے دن تمبو تان سے مین ڈیوٹی دکھ سے اور رنگی نندا جی کا ایک الگ تلگ دوسروں چار لیکن آتا قرآن حکم مطابق رب لے جاتی سی ولا تو باشر ہننا وان تم آ کے سونا فل مساجد لیں رسول میں تھوڑا سا یادو کو بیان جیسے نہ خیر وقت کو بہت زیادہ ہوں سے نیت کے قریب ہوں سے اور واچنگ نارے تو پری واچنگ نارے کو تین دن نیت کے سے بغیر نیت نہ کہ ڈیوٹی والا دروں یا وا نہ تکھونی سے نرم استاد کو زیادہ سا چاہیے دوسروں کی لیکن انہیں یعنی کہ نرم نارمل انداز کی جگہ لکھن کو واچک نرے چک پو دو نا بیان جو پتہ دون پی نیتی چھے دے سکولی فون سکولی فون ایتا اعتقاب لے دکھ سکنا خیر نا یا چھک نارے نا سی دکھ من چک نیتا سکولی فون بیلا آتا ہوں کہ نکھوں سے نیا گنگمی سبق پو مزر با کھیل سون سے نیا گنگم خیار چک پی سے جک چک پی نارے وقت لما جس نمبر ایک سکون دوسرا نوجوان بیلا کھیل کوچ ہر چیز پیر نرے قصد حلال بین رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوسی اور سعید العارفین غوث المتنشاہ سے تیرا رحمی کی اقوسی طلق دنیا سلاسن اے فقیر ابتدان اتبان بالامین جو طلق دنیا در وہ نہ کہ روفا فان سے خور بلا جلی مین ترک دنیا خدا نے رسول مل مبیوز دفی چیز گنگ مستر بولا ترک دنیا دی خدا نے رسول مبیوز دفی چیز کو گاما نہیں بیا خدا نے رسول جر دفی چیز کو گاما بیا علیہ السلام جا خود یہود پی باغلا چھو تاما مزدوری لے کیوں لے طلاق علیہ السلام جا خود شاہ سید خود فرماتے ہیں ایل کھلی آقا پوزی رسول دون دنیا لطلاق مینو یہاں چک میں مین دست شاہ سن میں مین دست جت وقت وہ قصد حلال ٹھیک جیسے بتنا رات دن جیسے گوپی پا دونا ہاں واقعی ترقو الگ دو بتنا رے دنی بھی اس میں نے مجھے جو اول دی احد گاما لینے نے دی شروع بینتا نگر بیلا میں نے کیوں سے اتا ہوں نے کیوں سے گاما شرمندہ بتنا رے دنی مجھے چھوس پی گئے کیوں سے گاما لگو ترو تانچک بھی نوخ لما بیس جو انبیاء اولیاء کنی ایک وارثین وارث الانبیاء فو بفو واقعی کذب حلال بتنا رات دن جیسے کذب حلال بتنا رے تجارت والے سوسے تجارت ان مصروف دکھ پیننا بیل لچن لچن چیز کا غرص ہوا میں چک پین سوسے کامی کا کھڑا ون در بھی جرعات کو پیدا بتنا رے دنی ریاضت جسو مت نارے حلان جو سیدی بل لو دران کو دو بندو سے نفیاق بندو سے نکو پھیل سون لو یا پھلان سون سے نجو سون لو زیر بے دیکھ سون بواد دونے خوشار دوسے سن وقلا سکر چو غیو جان دینو کمی وی چیز سی مت پی دینو آپ کی ذریعے یتی ذریعے کا درین دینو معاشرو سیدھا وی یتی ذریعے کا دی معاشرو اٹھا وی یتی ذریعہ کا تاجی معاشرے میں انقلاب کیوں مانگیں نہیں
یتی زری کا دین اورنگی نہیں پیدا بھی جو انقلاب نیکی کا انقلاب کیوں من میں کیوں مو یا موتکیف اتقاب لدکن میسونی دار و مدر وقتی وقت کو اونفان مطابق نا جو ملن مو انپا مگر برین نا بار بار دیوا تنمیت اور نالا مسئولیت تی زیادہ ویت واچی نارے ناسی درین دی واقعات تو ناسی اور بیان بسنو گت واچی نا دو لاب اونی سی رات دن بسے تعلیم زیر بین بیلد آتا ہوں نکھوں سے استاد کو نکھوں سے گاؤں میں سر بلندی واچک بین اغدوں پو کھلا واچک بین شرمندہ وامی چک بین سین چک میں چک بین جنہ دنی سری بسم اللہ نوجوان کنی سی ہر خدا تعالیٰ سی مجھے بھی چیز پو گاؤں مسکر بھی جرات یپنا دیدیں جس نتنا مجھے بیلد شرمندہ بیا یپنا دل یا رنگینی تھو نرگا یتنا یا پھے نظریوں مختلف اندازے پھے چھایا وا یتنا رے خوشار دین گنجائش میں